जी आप लोग अटेंडेंस प्लीज लगा लो। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातु। आज हम लोगों ने ज़मायर का थोड़ा सा जल्दी जल्दी से रिकैप करना है। ज़मायर के बारे में हम लोगों ने सीखा हुआ है कि ज़मायर प्रोनाउंस को कहते हैं। प्रोनाउन जिस तरह नाम से पता चल रहा है कि प्रो नाउन, नाउन कहते हैं नाम को, नाउन की जगह आने वाले अल्फाज कहलाते हैं प्रोनाउंस। अब प्रोनाउन को हम उर्दू में ज़मायर कहते हैं और ज़मायर जो है जिस तरह हम लोगों ने कहा पहले पढ़ चुके हम लोग कि ज़मायर जो है वो इस्म अल्फाज हैं। इस्म के बारे में हमने सीखा कि हर इस्म जो है वो उसमें 4 चीज़ों का होना मस्ट है, यानी कि कोई भी इस्म बगैर उन 4 चीज़ों के नहीं हो सकता। वो 4 चीज़ें क्या हैं? कौन बताएगा जी? 4 चीज़ें जिसके बगैर कोई भी इस्म नहीं बन सकता। जी आज मैं एंड से शुरू करती हूँ। रिजवाना आप बताओगे? वालेकुम अस्सलाम। हाथ खड़ा किए बगैर तो मैंने किसी को इजाजत ही नहीं दी हुई ना बात करने की। जी एंड वाले अक्सर इग्नोर हो जाते हैं, इसलिए मैं एंड पे आई हूँ। जी शहनाज आप बताओगे? शहनाज बेगम। जी वसत जिन्स अदद अरब। बिल्कुल ठीक हो गया। अब तक तो हमें माशाल्लाह सबको याद हो चुका है कि किसी भी इस्म के लिए एक वसत होती है और वसत के बाद एराब, एराबी हालत भी हम कह लेते हैं, एराब होना ज़रूरी है और उसके बाद उसकी कोई ना कोई अदद होती है और अदद के बाद उसकी कोई ना कोई जिन्स होती है। तो जिस तरह बाकी इस्म के अंदर ये 4 चीज़ें मौजूद होती हैं उसी तरह यहाँ पे भी हमारे पास ये 4 चीज़ें जो है ये मौजूद है ज़मायर के अंदर भी। यानी कि जब हम किसी ज़मायर की बात करेंगे तो वो ज़मायर के अंदर कोई ना कोई अदद भी होगी, क्वांटिटी भी होगी, उसकी कोई ना कोई एराबी हालत भी होगी, उसकी अदद भी होगी, उसकी जिन्स भी होगी और उसका मारिफा या नकिरा होना भी मस्ट है। तो यहाँ पे ज़मायर के बारे में हम लोगों ने सीखा था कि ज़मायर जो होते हैं ये हमेशा एक तो मैं इधर से मैम हिला आपकी देती आवाज हूँ। कट गई पीछे से। जी बेटा मैम आपकी आवाज कट गई सबको पीछे कट से के आ रही है कि सिर्फ? काफी। नहीं क्लास में आवाज नहीं आ रही मैम आपकी, अभी आई है। जी मैम कट गई थी आवाज। अच्छा हो सकता है नेट का इशू हो फिर। बहरहाल यहाँ पे लिखा हुआ तो नहीं आ रहा। जी मैंने आपको कहा कि जिस तरह ज़मायर क्योंकि हमने आपको ये बता दिया कि ज़मायर भी इस्म अल्फाज हैं, ठीक है? इस्म ज़मायर हम इसको कहते हैं, इस्म ज़मायर। तो जिस तरह ज़मायर भी इस्म अल्फाज हैं तो जिस तरह इस्म के अंदर 4 चीज़ों का होना लाजमी है, अदद, वसत, एराब, उसी तरह ज़मायर के अंदर भी ये चारों चीज़ें मौजूद होती हैं, वसत, एराब, अदद, जिन्स। ठीक है? तो वसत जो है हमने कुछ इस्म मारिफा की इकसाम पढ़ी थी, तो उसी के अंदर हमने ज़मायर भी पढ़े थे। मारिफा इस्म के अंदर इस्म मारिफा की इकसाम, तो इस्म मारिफा की इकसाम में हमने पढ़ा था कि जो प्रोनाउन होते हैं, जो ज़मायर होते हैं, वो भी मारिफा इस्म होते हैं। ठीक है? इसी तरह हमने पढ़ा कि जो हम ज़मायर के साथ साथ और क्या क्या आता है, वो अल्फाज जो अल लगा के मारिफा बनाए जाएं, अल अटैच करके किसी भी नकिरा इस्म के साथ अल लगा दें, अल कुर्सी, अल किताब, तो अल लगा देने से भी कोई आम नकिरा इस्म मारिफा बन जाता है। इसी तरह जो
اسم موصول, आई डोंट नो मैंने आप लोगों को ये टॉपिक कराया हुआ है कि नहीं, पर हमने इसम के वक्त पढ़ा होगा. इसम मौसूल जो कि कनेक्टर्स होते हैं, जो लफ्जों को आपस में, जुमलों को आपस में मिलाते हैं. मसलन अल्लज़ी, अल्लती, अल्लज़ीना, इस तरह के जो सारे इसम मौसूल हैं ये भी मारिफा इसम होते हैं. और इसके अलावा कौन से होते हैं, कुछ कोई बताएगा? इशारा, इसम इशारा भी है, उलाइका. बिल्कुल, इसम इशारा जो है वो भी मारिफा में गिना जाता है. मारिफा इसम. इसमें अलम, इसम अलम वो तो होता ही मारिफा है. ठीक है, जो असल नाम होते हैं किसी मुल्क के, शहर के, लोगों के, जिस तरह आप लोग हो, रिजवाना, सादिया, लाहौर, कराची, पाकिस्तान. और तकरीबन हमने 9 टॉपिक्स पढ़े थे पूरे. जी. चले अभी हम फिलहाल इसको यहीं पे रखते हैं. मैम इसम मुनादा जिसको या के साथ शुरू करते हैं किसी भी बिल्कुल लफ्ज. बिल्कुल, इसम मुनादा. जी. और बहरहाल अभी हमारा जो टॉपिक है वो ज़माइर है. तो ये जो ज़माइर है ये भी सबसे पहले हमने कहा ना 4 चीजें हमें पता होनी चाहिए. तो इसकी इसम ज़माइर की जो वुसअत है वो क्या होगी? ज़माइर में क्या आता है? मारिफा नकिरा होना. तो इसकी जो वुसअत होगी वो क्या होगी? मारिफा, मारिफा होगी. क्योंकि ये मारिफा की कैटेगरी में आते हैं. फिर इसी में हमने पढ़ा कि इनकी अदद भी होगी, वाहिद, तस्निया, जमा, जो अभी हम देखेंगे. और इनकी अपनी अपनी जिन्स भी होती है. और आखिर में क्या रह जाता है हमारे पास? एराबी हालत. तो कितनी एराबी हालतें होती हैं? शबाना कौसर आप बताओगे एराबी हालतें कितनी होती हैं? शबाना कौसर, किसी भी इसम रफा, की एराबी हालतें कितनी होती हैं? 3 हालतें होती हैं, रफा, नसब, जर. बिल्कुल सही हो गया. तो इसका क्या मतलब हुआ कि हमने इन सारों को 3 हालतों में पढ़ना है. हम इसी को हेडिंग ले लेते हैं. सबसे पहले रफा, फिर उसके बाद हम इसकी नसबी हालत पढ़ लेंगे, और फिर इसकी हम जरी हालत पढ़ लेंगे, ज़माइर की. ठीक है. और हम सब जानते हैं कि इस्म मुज़क्कर अलहदा अल्फाज होते हैं और मुअन्नस अल्फाज अलहदा होते हैं. तो पहले इनकी हम वाहिद पढ़ेंगे, तीनों की. मुज़क्कर की, मुज़क्कर ऊपर होता है और मुअन्नस नीचे होता है. तो पहले हम मुज़क्कर की तीनों हालतें पढ़ेंगे. मुज़क्कर वाहिद, फिर आ जाएगा मुज़क्कर तस्निया, फिर आ जाएगा जमा, मुज़क्कर जमा. इसी तरह फिर हम उसके बाद इस तीनों जो है वो मुअन्नस की पढ़ेंगे. मुअन्नस वाहिद, और मुअन्नस तस्निया, और मुअन्नस जमा. ठीक हो गया. तो ये अब हम आज इनकी ये तीनों सूरतें पढ़ते हैं. अब आप लोग जानते हो आवाज नहीं आ रही. जी, मैं चुप वैसी कर गई हूँ, उसको मैं आगे करने की कोशिश कर रही थी, वो हिल नहीं रहा था अपनी जगह से. जी. तो ये हम इसको पहले हेडिंग सेव कर लेते हैं. ठीक है. अब हम लोगों ने इनकी ये हालतें पढ़नी है. हम सब जानते हैं कि सबसे पहले हम रफ़ा को देख लेते हैं.
ایک ہم مثال کے طور پہ رفع میں کس کو پتا ہے کہ رفع کے لیے واحد مذکر کے لیے کون سا ورڈ آتا ہے؟ ہاتھ کھڑا کریں گے، کوئی بھی ویسے نہیں بولے گا. واحد مذکر کے لیے کون سی ضمیر آتی ہے؟ جی شکیلہ. الذی. ہم تو بیٹا پروناؤنس پڑھ رہے ہیں. الذی تو پروناؤن ہے ہی نہیں، وہ تو اسم موصول ہے. ضمائر پڑھ رہے ہیں نا، ضمائر تو ہم نے سیکھے ہوئے ہیں سارے. ہوا کی ضمیر آتی ہے. ہوا کی ضمیر آتی ہے، ٹھیک ہے. تو ہوا کی ضمیر ہم جانتے ہیں کہ واحد مذکر کے لیے استعمال ہوتی ہے. تو جب بھی ہمارے پاس ہوا ہوگا، مائکس بیٹا آن رکھیں. make me host. جی عتیقہ. جی ہمارے پاس ورڈ ہے ہوا. ہوا جو ہے واحد مذکر ہے، اور اسی کو جب ہم نے تثنیہ بنانا ہے تو ہم کیا کریں گے؟ کوئی بھی جب ہم گردان بناتے ہیں تو ہمیں پتہ ہے اس کی 3 کیٹیگریز ہوتی ہیں. سب سے پہلے غائب گروپ آتا ہے، پھر حاضر گروپ آتا ہے، اور پھر اس کے بعد کون سا گروپ آتا ہے؟ متکلم کا. تو رفع کی سب سے پہلی شکل ہماری، ہم غائب کا گروپ کریں گے ہوا. اسی کو جب میں نے مؤنث مذکر بنانا ہے تثنیہ، تو کلثوم کیا ہوگا؟ میم کس کو تسنیہ بنانا ہے؟ ہوا کو تثنیہ بنانا ہے. اب یہ رفع کی شکل ہے، یہ یاد رکھنا ہے. ہوا کو تو ہا ہو جائے گا میم. آپ بیٹا دھیان رکھیں نا کہ میری ہیڈنگ کیا جا رہی ہے، آپ اس کو دیکھیں. اوپر کی لائنز مذکر کی چل رہی ہیں ابھی. جی جی تو مذکر کا بتاؤ نا، آپ تو مؤنث بتا رہے ہو. ہوا بھول آپ نے گیا میم. ہوا کو تثنیہ بنانا ہے. جی لبنہ سلیم. ٹیچر تثنیہ بنانا ہے ہوا کو یا تثنیہ بنانا ہے. ہما. ہما بالکل ٹھیک ہو گیا. اور اسی کو جمع بنانا ہے. جمیلہ امجد. سوری. ہم. ہوم. بالکل ٹھیک ہو گیا. ہوا، ہما، ہم، یہ ہمارے پاس 3 مذکر کی غائب کی شکلیں آ گئی. ہوا، ہما، ہم، ٹھیک ہے. اور اسی کو جب ہم نے مؤنث بنانا ہے تو ثنا انور آپ بتاؤ گے واحد شکل. جی السلام علیکم مس. جی وعلیکم بس السلام. 12 بولے کہنا ہے مجھے. ہوا، ہما، ہم، یہ 3 مذکر کی شکلیں ہو گئی غائب گروپ کی. اب انہی کو جی میں جی نے جی. مؤنث بنانا ہے، تو واحد مؤنث کیا ہوگی؟ واحد مؤنث ہو جائے گی ہیا، ٹھیک اور ہے. تسنیہ ہو جائے گی ہا، اور جمع ہو جائے گی ہننا. گڑبڑ کر رہے ہو بیٹا آپ. تثنیہ ہا ہوتی ہے. ہما، سوری، ہما ہما. بالکل. ہیا، ہما، ہننا. ہیا، ہما. ہما. تثنیہ ہم نے دیکھا تھا ضمائر میں ہر جگہ سیم استعمال ہوتے ہیں، جو مذکر کا ہے وہی مؤنث کا ہوتا ہے. ہیا، ہما اور ہننا. اور جمع مؤنث کے لیے ہمیشہ ہم دیکھیں گے کہ نون نسواں کا استعمال کیا جاتا ہے، یعنی کہ وہ نون جو پلورل کے لیے استعمال ہوتا ہے. تو ہر جگہ پلورل میں دیکھو گے کہ نون نسواں کا استعمال ہوگا. جی جی ٹھیک ہو گیا. اب یہ جتنی بھی 6 اشکال ہیں یہ ساری پیش گروپ سے تعلق رکھتی ہے، رفع گروپ سے تعلق رکھتی ہے. کلیئر ہو گیا یہاں تک سب کو؟ اب اسی کو ہم نے نسبی حالت میں لے کے جانا ہے، یعنی کہ انہی کو ہم نے جب زبر کی حالت میں لے کے جانا ہے تو اس کی کیا شکل بنے گی، یہ اب ہم نے دیکھنا ہے. جی عظما اطہر، آپ اس کو ہوا کو مذکر کو آپ نے
لے کے جانا ہے. جی ٹیچر نسبی حالت میں. جی نصبی تو حالت جی میں. ٹیچر ہوا کا ہو ہو جائے گا. بالکل ہوا کا بن جائے گا ہو. اور تسنیہ اور اور جمع. ٹیچر تسنیہ جمع سیم رہے گا ہما ہم. ہما اور ہم. بالکل پرفیکٹ ہو گیا. آپ نے یہ دیکھا کہ صرف واحد اشکال ہیں کہ جو ڈفرنٹ ہے ہوا اور ہو، لیکن جو تسنیہ اور جمع ہے وہ بالکل سیم شکل آ رہی ہے دونوں کی، رفع میں بھی اور نصب میں بھی. ہما ہما اور ہم. آگے چلتے ہیں اس کی مؤنث کی شکل. جی ناجیہ. ہیا جو ہے وہ نصب میں جا کے کیا شکل اختیار کرے گی؟ ہاں بالکل جو ہیا تھی وہ جی ہے الف ہا بن گئی. ہاں ہما ہننا. ہا ہما ہننا. پرفیکٹ ہوگا. ہا ہما اور ہننا. تو یہاں پہ پھر ہم نے وہی چیز نوٹس کی کہ واحد کا صرف فرق ہے اور تسنیہ اور جمع جو ہے وہ بالکل سیم آ رہی ہے. جو رفع میں ہے وہی نصب میں ہے. انہی کو ہم بنائیں گے اب جری حالت میں لے کے جائیں گے. جی نفیسہ قمر. پہلے مذکر اور پھر مؤنث. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. میم جب یہ مجرور ہوں گے تو تبھی یہ سیم ہی ہوں گے نا، ہو ہما اور ہم. بالکل پرفیکٹ ہو گیا. نصب اور جر جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ Same. کامن جو ہے وہ سیم ورڈز کو شیئر کرتے ہیں. جس طرح جی وہاں پہ میم. ہو ہما ہم ہے تو یہاں پہ بھی ہو ہما ہم ہوگا. ہم ہی ہو. اور اسی طرح جو اس کی مؤنث کی بھی شکل سیم آئے گی. ہا ہما ہننا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب ہمارے پاس ساری اشکال سیم ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ جتنی بھی اشکال ہے ہمارے پاس تسنیہ اور جمع کی، وہ ہم نے دیکھا کہ رفع نصب اور جر ان کی بالکل سیم آ رہی ہیں، تو واحد کے علاوہ صرف واحد کا فرق ہے. تو اب تسنیہ اور جمع میں ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ یہ رفع کی حالت ہے، نصب کی حالت ہے کہ جر کی حالت ہے؟ ہاتھ کھڑا کر کے بتانا ہے. جس نے ابھی تک نہیں بتایا میں اس سے سوال کروں گی. جی وزیر اقبال. جب شکل سیم ہے نصب رفع جر تو ہمیں کیسے پتا چلے گا کون سی حالت سے تعلق ہے؟ جی جب ہوا شروع میں آئے گا تو وہ رفعی حالت ہوگی، اور جب بعد میں آئے گا تو ہوا تو بیٹا ہے ہی رفع جب کی آئے گا. حالت نا، ہوا اور ہو واحد کی تو شکل ویسی فرق ہے. جی ہم نے بات کرنی ہے تسنیہ اور جب جمع بعد میں کی. ضمیر آئے گی نا، جب بعد میں ضمیر آئے گی تو اس وقت نصبی اور جری حالت کی ہوگی. بالکل ٹھیک ہو گیا. کوئی اور اس کو بتائے گا؟ کلثوم نوید. جو پوائنٹ انہوں نے بتایا ہے بالکل ٹھیک بتایا ہے، لیکن اس کی کوئی وضاحت تھوڑی سی. میم اس کے آگے اور پیچھے دیکھیں گے ہم کہ وہ کون سی شکل دے رہا ٹھیک ہے. ہے. فکرے کے اندر ہم دیکھیں گے نا، اگر تو وہاں پہ ایک کا ذکر ہو رہا ہے تو وہ جو ہے نہیں سوری 2 کا ذکر ہو رہا ہے یا مؤنث کا ذکر ہو رہا ہے تو وہ کیونکہ تسنیہ کے لیے مذکر اور مؤنث دونوں سیم ہیں، تو صحیح. وہاں پہ ہم فکر میں دیکھیں گے کہ مذکر کا ذکر ہو رہا ہے کہ مؤنث کا، تو پھر ہم اس حساب سے اس ضمائر کا ترجمہ کریں گے. بالکل پہلا پوائنٹ اس نے بڑا اچھا سے ایکسپلین کر دیا کہ ہما جو ہے وہ مذکر میں بھی ہے اور مؤنث میں بھی ہے. اس کا ہمیں کیسے پتا چلے گا؟ تو وہ بالکل ٹھیک کلثوم نے بتایا کہ پروناؤن ضمائر استعمال اسی وقت ہوتے ہیں کہ جب جملہ پہلے جملے میں اصل نام کا ایک مرتبہ ذکر ہو چکا ہو. اگر آیت میں حضرت فاطمہ اور حضرت عائشہ کا ذکر چل رہا ہے تو ہم ہما کا ترجمہ مؤنث کے لیے کریں گے، اور اگر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر کا ذکر چل رہا ہے تو ہم ہما کا ترجمہ مذکر میں کریں گے.
یہ تو ہو گیا تسنیہ کی بات. لیکن جو جمع ہے وہ مذکر مؤنث تو فرق ہے، لیکن رفع نصب جر کی حالت سیم ہے، شکل سیم ہے. اب اس کا ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ رفعی حالت ہے، نصبی حالت ہے یا جری حالت ہے؟ جی شکیلہ. ٹیچر اگر اس سے پہلے ان مشبہ بالفعل ہوگا تو وہ نصب کہلائے گا، اور ٹھیک اگر ہے، اس کے پہلے حرف جر ہوگا تو وہ ہم کہیں گے یہ جری حالت ہے. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہو گیا، زبردست ہو گیا. کچھ چیزیں تو ہمیں نشانیوں سے پتہ چل جائیں گی. مثال کے طور پہ میں نے آپ لوگوں کو پڑھایا تھا کہ اگر کوئی بھی اسم ہے اور اس اسم کے فوری بعد ایک ضمیر اٹیچڈ ہے، مثلا ربہ، ربو ہو، اسی طرح ربو کا، اسی طرح ربو ہم، اس ایک کا رب، تمہارا رب اور ان سب کا رب. تو اسم، کسی بھی اسم کے فوری بعد اگر ایک ضمیر اٹیچڈ ہے تو آپ کو ہم نے کہا تھا کہ پکی پکی بات ہے، اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے کہ یہ ایک مرکب بنائے گا، مرکب اضافی. یعنی کہ بغیر سوچے آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ جب بھی کسی بھی اسم کے فوری بعد ایک ضمیر اٹیچڈ ہو جاتا ہے تو وہ ہمیشہ مرکب اضافی بنتا ہے. ٹھیک ہے، مرکب اضافی کس کو یاد ہے؟ ڈاکٹر انجم آپ کو یاد ہے مرکب اضافی کسے کہتے ہیں؟ اس کے کتنے پارٹس ہوتے ہیں؟ جی، مرکب اضافی اردو میں جیسے کا ترجمہ ہم کرتے ہیں، اور اس کے دو پارٹس ہوتے ہیں، مضاف اور مضاف الیہ. بالکل ٹھیک ہے، مضاف جر کی حالت میں ہوتا ہے اور وہ ہلکا مضاف نہیں، پھلکا مضاف ہوتا ہے، الیہ. اس پہ ال یا تنوین نہیں ہوتی. جی، سوری، مضاف مضاف جو الیہ. ہے وہ تینوں اور اس کا حالتوں میں جو ہو سکتا مضاف ہے. ہے جی وہ ڈاکٹر جر انجم، کی حالت میں. مضاف تینوں جی حالتوں میں ہو سکتا ہے، رفع نصب جی جر، لیکن مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے، ہمیشہ، وہ کچھ اور آ ہی جی نہیں سکتا. جی تو اب کیونکہ بعد والا ضمیر جو ہے، میں نے کہا کہ اسم کے فوراً بعد ضمیر آتی ہے مرکب اضافی میں، تو کیونکہ بعد والا جو ہے مضاف الیہ ہوتا ہے، اور مضاف الیہ ہم نے سیکھا ہے کہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو پھر آٹومیٹکلی ہمارا جو یہ ضمائر آ رہے ہیں اس کے بعد جو اٹیچڈ ہے، اس کا مطلب ہوگا نا کہ وہ ہمارے مجرور ہیں. جو بھی بعد والے ضمیر لگے ہوئے ہیں وہ مجرور حالت میں ہیں. پوائنٹ کلیئر ہوا؟ جی کسی بھی اسم کے جی فوراً ٹیچر ہو بعد گیا. اگر کوئی ضمیر اٹیچڈ ہے تو وہ ہمیشہ مرکب اضافی بنتا ہے کسی بھی اسم کے ساتھ. اور جو بعد والی ضمیر ہے وہ ہمیشہ مضاف الیہ بعد میں آتی ہے، مضاف پہلے آتا ہے. اور مضاف الیہ کے بارے میں ہم نے سیکھا ہے کہ وہ ہمیشہ ہی مجرور ہوتا ہے. تو اس کا مطلب ہے اس کے بعد جتنے بھی پروناؤن اٹیچ ہوں گے وہ سارے زیر والے ہوں گے. ٹھیک ہے، جری حالت والے ہوں گے. نمبر 2 ہم نے یہ سیکھا کہ کچھ جگہوں پہ ہمیں حروف جر کے بعد ضمیر ملیں گے. حرف جر ہم نے سیکھے، کتنے حروف جر ہیں؟ ٹیچر 11. 11. اور جی عائشہ اسحاق، آپ بتاؤ گے وہ کون سے ہیں؟ عائشہ کلاس میں موجود ہے؟ نئے بچے، رابعہ وحید، آپ بتاؤ گے؟ جی میم. 11 ہے، اور یہ ہے پہلے جن کا مجموعہ ہے بتوکلی، بازی بی تا واو کاف اور لام، بتوکلی اس کا مجموعہ بنتا ہے. اور پھر دوسرے ہیں جو جوڑے جوڑے کی صورت میں ہے، جیسے ہے فی ہے، الا ہے، الہ ہے، من ہے، ان ہے.
ٹھیک ہو گیا, بالکل پرفیکٹ ہو گیا. فی کے ساتھ آپ نے ویسے ایک کم کر دیا, حتی. حتی حتی جی. ٹھیک ہو گیا. اور میم حتی کا بھی آپ نے بتایا تھا اگر یہ اسم کے ساتھ آئے گا تو حرف جر ہوتا ہے, اگر جی فعل کے ساتھ آتا ہے تو یہ حرف عطف بن جاتا ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا. فی حتی یہ ایک جیسے, الا اور الا ایک جیسے, اور من اور ان ایک جیسے. ٹھیک ہے, اس طرح سے ہم یاد کر لیتے ہیں تو آسانی رہتی ہے. تو یہ ہمارے 6 حروف جر. تو حروف جر کے بعد اگر کوئی بھی ضمیر اٹیچ ہوگی تو ہمیں پتہ ہے حروف جر کیا کرتا ہے اپنے بعد آنے والے اسم کو, جر دے دیتا ہے, اس کا اسے مطلب ہے کہ اس دے کے دیتا بعد ہے. بھی ہمارے پاس جری ضمائر ہوں گے نا, تو ہم جر والی گروپ سے اٹھائیں گے. ہو, ہما, ہم, ہا, ہما, ہننا. اور مرکب اضافی میں بھی جب ہم مضاف الیہ سلیکٹ کریں گے تو کس گروپ سے کریں گے, پھر بھی جری گروپ سے کریں گے, کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ مضاف الیہ ہمیشہ جر والا ہوتا ہے. تو حرف جر کے بعد بھی جری گروپ ہے, اور مضاف الیہ جو ہوتا ہے وہ بھی جری گروپ سے ہوتا ہے. تو مثلا میں کہتی ہوں من کا, تجھ سے, من کا, تجھ سے, من ہو, اس سے, من ہم, ان سب سے. تو کوئی بھی جب آئے گا اس کے بعد حرف جر کے بعد تو وہ بھی مجرور گروپ میں سے ہوگا, ہمیشہ مجرور ہوگا. اور جس طرح ابھی کسی اور نے بتایا کہ اگر مشبہ بالفعل کچھ ایسے حروف ہیں جو اپنے بعد آنے والے اسم کو نصب میں لے جاتے ہیں, تو اگر ان کے بعد کوئی لگا ہوگا تو وہ ہم منصوب یعنی کہ نصب والے گروپ میں سے اٹھائیں گے. اسی طرح ہم نے جملہ فعلیہ کے بارے میں پڑھا تھا کہ جملہ فعلیہ میں سب سے پہلے فعل آتا ہے, فعل کے بعد فاعل آتا ہے, اور فاعل کے بعد مفعول آتا ہے. تو اس کو نوٹ کر لیں کہ یہ جو فاعلی گروپ ہے, فاعلی ضمیر یہ ہمیشہ ہڈن ہوتے ہیں. یہ جو غائب گروپ کے فاعلی ضمیر ہیں یہ ہمیشہ چھپے ہوئے ہوتے ہیں, یہ نظر کبھی نہیں آتے. وہ انشاءاللہ جب ہم آگے اس کی مثالیں کریں گے تو سمجھ آئے گی. فاعلی ضمیر ہمیشہ چھپے ہوئے ہوتے ہیں, وہ کبھی نظر نہیں آتے. اور جو مفعولی ضمیر ہے وہ آپ کو نظر آئیں گے. تو جب بھی آپ کو کوئی مرکب یہ جملہ فعلیہ میں یہ والے جو ہوا, ہما, ہم, یہ سوری ہو, ہما, ہم جو نظر آئے گا تو وہ ہمیشہ آپ کیا کہو گے کہ یہ جو مفعول ہمیشہ نصبی حالت میں ہوتا ہے, تو آپ انہیں کہو گے کہ یہ مفعولی ضمائر ہیں. پوائنٹ سمجھ آئیے کہ کنفیوز ہوئے ہو؟ ٹیچر آ گئی ہے. جو یہ ضمائر سمجھ نہیں آنکھوں آئی. سے نظر آئیں گے, جی میں آپ ٹیچر کو جو نا اس کی ضمائر مثال, آنکھوں سے نظر آئیں گے. میں آپ کو مثال دیتی ہوں. ہم نے اس کی ایک جملہ فعلیہ بنانا ہے. جملہ فعلیہ میں ہم نے کہا تھا کہ سب سے پہلے ایک فعل ہوتا ہے تبھی وہ جملہ فعلیہ کہلائے گا نا. جو جملہ فعل سے شروع ہو جملہ فعلیہ ہوتا ہے, جو اسم سے شروع اسمیہ ہوتا ہے. تو فعل کے بعد ایک فاعل آتا ہے اور پھر ایک مفعول آتا ہے. یہاں تک بات سمجھ آئیے؟ اگر فاعل, یہ میں غائب گروپ کو ابھی ہم صرف ڈسکس کر رہے ہیں, اگر یہ فاعل جو ہے جو یہ والے ضمائر ہیں یہ ہمیشہ ہڈن ہوتے ہیں,
مثلاً ہم نے جو ماضی کی گردان پڑھی تھی زارابا، کیا ہم نے پڑھا تھا؟ اس کا ترجمہ کیا تھا؟ زارابا کس نے سوال کیا ہے؟ کس نے کیا؟ مجھے جی سمجھ مس نہیں زارابا آئی۔ مس میں نے کیا تھا. جی تو زارابا کا کیا مطلب ہے؟ اس ایک مذکر نے مارا. تو اس ایک واحد مذکر کہاں سے مذکر. لائے ہو آپ؟ زارابا کا تو مطلب صرف مارنا ہوتا زارابا ہے، اس ایک اس مذکر میں جو کہاں سے لائے ہو؟ اس میں وہ چھپا ہوا ہوتا ہے، اس کی جو ضمیر ہوتی ہے. تو یہی آپ کو بتایا ہے نا کہ جو فائلی ضمیر ہوتی ہے، مارنے والا جو ہے وہ اندر ہڈن ہوتا ہے، وہ نظر نہیں آ رہا. زارابا کے اندر موجود ہے ہوا، ہم ترجمہ کرتے ہیں ہوا زارابا کا، ٹھیک ہے؟ اور اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ فعل بالفاعل. کیا اس کو ہم نام دیتے ہیں؟ فعل بالفاعل، یعنی کہ وہ فعل جو بی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ساتھ، فاعل کے ساتھ ہے، لیکن وہ نظر نہیں آ رہا مجھے. لیکن میں نے اگر کہنا ہے کہ اس نے مارا ان سب کو، تو میرا جو ورڈ کیا بنے گا؟ ضربا ہم. تو اب جو مجھے ہم کا ہم نظر آ رہا ہے، یہ جب بھی ہے کی کوئی بھی شکل نظر آئے گی تو یہ یاد رکھنا ہے کہ یہ صرف مفعول ہوگا. فاعل جو ہوتا ہے وہ اندر چھپ کے بیٹھا ہوتا ہے، وہ نظر نہیں آتا. اور صرف اگر ہے کی کوئی بھی شکل آپ کو دکھ رہی ہے تو اس کا ترجمہ آپ نے مفعول کے طور پہ کرنا ہے. پوائنٹ آپ سمجھ آئیے؟ جی سمجھ آ گئی اب. اور مفعول کس اعرابی حالت کا ہوتا ہے؟ نصب کا. نصب کا. تو پھر اگر اس ہم کی میں آپ سے پوچھوں گی اس کی حالت کیا ہے، اعرابی حالت کیا ہے، تو آپ اس کو رفع یا جر کہہ سکتے ہو؟ نہیں کہہ سکتے نا؟ جی یہ نصب ہی ہوگا. یہ ہمیشہ نصب ہی ہوگا. چھپا ہوا ضمیر فاعلی، نظر آنے والا ہا کی کوئی بھی شکل مفعولی جو کہ منصوب ہوتا ہے، اور حرف جر کے ساتھ جو بھی اٹیچڈ ہوگی یہ شکل وہ جری، اور مضاف الیہ بن کے جو آ رہا ہوگا وہ بھی جری. اب کلیئر ہو گیا کہ کہاں کہاں کیسے کیسے یہ ضمائر آ سکتے ہیں؟ حرف جر کے ساتھ آ سکتے ہیں تو ہم ان کو جری کہیں گے، جر والے، تو یہ ہم آخری گروپ سے اٹھائیں گے. اگر مضاف الیہ بن کے آ رہے ہوں گے وہ بھی جری ہوں گے، وہ بھی ہم آخری لائن سے اٹھائیں گے. اگر فائل بن کے آ رہی ہیں تو وہ اندر چھپے ہوئے ہیں، فعل کے اندر وہ ہمیں نظر ہی نہیں آ رہے. ہم تصور کریں گے شکل کو دیکھ کے کہ اگر زارابا ہے تو اس کے اندر ہوا چھپا ہوا ہے، زارابا الف آگے ہے تو ہما چھپا ہوا ہے، زارابو واو الف ہے تو اس کے اندر ہم چھپا ہوا ہے، زرب نون زبر نا نون نسواں لگا ہوا ہے تو ہننا چھپا ہوا ہے. ٹھیک ہے؟ تو وہ ہم اس کی شکل سے اندازہ لگائیں گے کہ اندر کون سی ضمیر ہے. لیکن اگر مجھے یہ شکلیں نظر آ رہی ہیں، ہوما ہوم یا ہا ہوما ہننا، تو وہ ہمیشہ مفعول بن کے آ رہا ہوگا، تو وہ نصبی حالت سے ہوگا. تو کوئی مشکل بات تو نہیں ہے نا؟ اب انشاءاللہ ہم قرآن میم تو جو چھپا ہوا ضمیر ہوگا وہ رفع کی حالت میں ہوگا. وہ رفع کی حالت میں. ٹھیک ہے. فاعل ہمیشہ یاد رکھنا ہے پیش والا ہوتا ہے، مفعول جو ہوتا ہے وہ زبر والا ہوتا ہے. یہاں تک سب کو سمجھ آ گئی ہے؟ کوئی بچہ ہے جو ابھی بھی کنفیوز ہے؟ میم ابھی آپ نے 4 پوائنٹ بولے ہیں، ان کو ذرا ریپیٹ کیجیے گا. چھپا ہوا ضمیر فاعلی ہے رفع کی حالت میں، ظاہری شکل میں ضمیر مفعولی ہے، یہ نسبی ہے، اور 2 آپ نے اور بتائے تھے، ایک جری کا اور ایک اور وہ کیا تھا؟ دونوں جری ہیں بیٹا. حرف جر کے بعد بھی آپ کو پتا ہے جر والا اسم آتا ہے، اور مضاف الیہ بن کے جو آ رہا ہے وہ بھی ہمیشہ مجرور اسم ہوتا ہے. جی ٹھیک ہے. وہ دونوں جو ہیں مرکب کے اندر، مرکب اضافی والا اور مرکب جاری، یہ دونوں مرکبات ہیں. ان کے دونوں کے اندر جر والا آتا ہے، زیر والا پروناؤن. اور جو جملہ فعلیہ کے اندر فعل کے ساتھ اٹیچڈ ہوتا ہے وہ ہمیشہ مفعول ہوتا ہے، اور جو فاعل والا ہوتا ہے وہ نظر ہی نہیں آ رہا ہوتا، وہ تو آپ نے اندازہ لگانا ہوتا ہے. کلیئر ہے؟
मैम तो मुरकबे अजाफी में जो होगा वो भी तो मजरूर इसम वो होगा ना, मजरूर ज़मायर, क्योंकि मजाफे अलही आएगा उसके बाद। तो बेटा यही आपको बता रही हूँ, और क्या बता रही हूँ कि मुरक्कब के दोनों जो हैं वो जर वाले हैं। जुमला फेलिया में जो आ रहा है वो नसब वाला है। जी ठीक है मैम। बाकी भी सबको क्लियर है बेटा? कोई है जिसको नहीं समझ आया अभी पूछ ले। कोई बच्चा जिसको समझ नहीं आ रहा? चलिए आगे चलते हैं जी हम। अब ये तो हो गया हमारा अब हम करेंगे ये तो हमारा गायब ग्रुप था, अब हम हाजिर ग्रुप करने लगे हैं। ठीक है, इन्हीं को रफा का जब हाजिर ग्रुप है तो हमने कहा था कि ये ते की शक्ल में होता है। हाजिर जो रफा की पेश है वो ते में होती है, शक्ल दोनों की सेम होती है, लेकिन सिर्फ फर्क क्या है कि रफा का ते से बनता है और नसब जार जो होता है वो काफ से बनता है। अगर हुआ का मैंने यहां पे ले लिया, मैंने कहा था अकेला ते वाहिद के लिए त, और जमा के लिए उसी ते के आगे मीम लगा दिया, जिस तरह वहां हुम लगाया था या तुम बना दिया। और तस्निया जो होता है वो हमेशा जमा की शक्ल के आगे अलिफ लगाने से बन जाती है। तुम के आगे मैंने अलिफ लगाया तो बन गया तुमा। त, तुमा, तुम, ये मुजक्कर हो गया। इसी को हमने मुअन्नस करना है। जी कौन बताएगा इसकी मुअन्नस की शक्लें क्या हैं? टीचर मैं बता दूं? जिसने अभी तक नहीं बताया वो बताएगा। साइमा गफूर। ती, ठीक है, मिसेस के नीचे जेर आ जाए तुमा, ठीक है। तुन्ना, ती, तुमा, तुन्ना, नूने निस्वा का, बिल्कुल। तुन्ना। जमा मुअन्नस हमेशा नून निस्वा से बनती है, तुन्ना। अब बिल्कुल सेम शक्ल, लेकिन ते के बजाय आपने लगा देना है काफ डंडे वाला, तो वो हमारी हाजिर की शक्लें नसबी और जरी बन जाएंगी। त के बजाय बन जाएगा क, सेम शक्ल, सिर्फ ते की जगह काफ लगा लेना है। क, कुमा, यानी कि जमा के लिए काफ के आगे मैंने मीम लगाया था तो उसी के आगे अलिफ लगा देने से कुमा और कुम। ता, तुमा, तुम, का, कुमा, कुम। ठीक है, इसी तरह मुअन्नस के लिए थी ती, तुमा, तुन्ना, तो यहाँ क्या हो जाएगी की, कुमा, कुन्ना। की, क से त से ती से की, और जमा के लिए कुन्ना, और तस्निया हमें पता है कि हमेशा मुजक्कर वाली इस्तेमाल होती है। तो ये हो गया कुमा। सेम शक्लें, सिर्फ क्या हो रहा है कि ते को हम रिप्लेस करते जा रहे हैं, बदलते जा रहे हैं काफ से। और सेम बिल्कुल इस्तेमाल होगी उसके लिए। आपकी जेर और जबर की हमेशा शक्लें सेम होती हैं। ठीक है, तो सेम एग्जैक्ट शक्ल इस्तेमाल होगी जर के लिए भी। क, कुमा, कुम,
اور کی کما اور کننا. جی سب کو سمجھ آ گئی؟ جو ہماری تے کی شکل ہے وہی دوبارہ سے ریپیٹ ہوگی, صرف تے کے بجائے ہم نے کاف لگا دینا ہے. اور نصب اور جر یہ ہمیشہ ان کی سیم شکلیں ہوتی ہیں, یہ ایک ہی شکل کو شیئر کرتے ہیں. اور ہم نے اندازہ لگانا ہوتا ہے کہ جب بھی یہ نظر آتا ہے, اگر یہ جملہ فعلیہ میں ہے تو یہ نصبی ہوگا کیونکہ وہاں مفعول آتا ہے جو کہ منصوب ہوتا ہے. اگر وہ حرف جر کے بعد یہ شکل ہے تو آپ نے دیکھا ہے ربہ ہو, ہے پیش ہو آیا ہوا ہے, ہم نے ہوا نہیں لکھا ہوا. ربو کا کیونکہ مجرور اسم ہوتا ہے جر والا, تو آپ نے دیکھا میں نے ک کی شکل اٹھائی ہے, ت کی شکل نہیں اٹھائی. ربو کم, اب میں نے تم کی شکل نہیں اٹھائی, میں نے کم کی شکل اٹھائی ہے. اسی طرح حروف جر کے بعد جب آئے گا تو بھی آپ دیکھ رہے ہو کہ ک اور ہو اور ہم میں نصبی اور جری والے گروپ میں سے ورڈز کو اٹھا رہی ہوں. آخر میں ہمارے پاس رہ جاتا ہے متکلم. یہ میں ٹاپ پہ لکھ دیتی ہوں متکلم کی شکلیں. متکلم, واحد متکلم, پہلے رفع میں کیا آتا ہے؟ انا اور نحنو. انا نحنو یہ رفع کی حالت ہے. اور جر اور نصب کی ہمیشہ سیم ہوتی ہے, وہ کیا ہوتی ہے؟ چھوٹی یہ اور نون الف نا, یہ ہم نے پڑھا ہوا ہے. اس دن ہم نے جب گردان سیکھی تھی تو ہم نے سیکھا تھا ماضی کی گردان. نا نا یہ نا نا, یہ ہماری متکلم کی شکلیں ہیں. رفع کے لیے انا اور نحنو, اور جر اور نصب کے لیے یہ نا نا. تو یہاں پہ آج ہماری یہ مکمل ہو گئی. سب بچوں کو کلیئر ہے؟ میم پلیز ذرا یہ لاسٹ والا پوائنٹ ریپیٹ کیجیے گا. متکلم کس کو کہتے ہیں؟ جس میں میں آتی ہوں, میں. تو پیش کے لیے انا اور میں کے لیے اور ہم کے لیے آتا ہے نحنو. اگر قرآن میں حضرت یوسف علیہ السلام کی صورت میں ہے کہ آپ کا نام کیا ہے تو انہوں نے کیا کہا؟ انا یوسفو, انا میں یوسف ہوں. تو کیا ورڈ آیا؟ ہم نے کیا پڑھا تھا جملہ اسمیہ میں کہ ہمیشہ مبتدا کس حالت میں ہوتا ہے؟ رفع میں. رفع میں. تو پھر رفع کے لیے انا کا ورڈ آیا نا, جی کا ورڈ تو نہیں آیا. لیکن جب میں کہتی ہوں ربی, کیا مطلب ہے اس کا؟ ربی میرا رب. میرا رب. تو اب اب میں نے کہا تھا رب اسم کے فوراً بعد ضمیر آ جائے تو وہ کیا بناتا ہے؟ تسبیح حالت. مرکب اضافی. مرکب اضافی بناتا ہے. ٹھیک ہے. اور مرکب اضافی میں بعد والا کیا ہوتا ہے ہمیشہ؟ مجرور اسم. مجرور. تو ہم نے وہاں پہ مجرور کے لیے کیا ورڈ یوز کیا؟ انا تو نہیں جی کیا کا. نا. رب, رب اسم ہو گیا اور اسم کے بعد ضمیر آ جائے ربی تو وہ ہمیشہ کیا ہوتا ہے؟ ہمیشہ کیا بناتا ہے؟ مرکب اضافی. اضافی. تو مضاف الیہ میں کیا آتا ہے؟ کون سی حالت میں؟ مجرور. مجرور. تو پھر یا جو ہے مجرور کی شکل ہوئی نا. جی. اور جب اسی میں ہم ایک اور دعا مانگتے ہیں, اے ہمارے رب, یہ تو کہا ہے نا میرے رب, تو جب ہم کہتے ہیں ہمارے رب پھر ہم کیا استعمال کرتے ہیں؟ ربنا. ربنا. اب وہاں پہ نہ آ رہی ہے نا, وہاں نحنو تو نہیں سب لگا کے رہی. لیے. رب نا, ہم دو کے رب یا ہم سب کے رب؟
दोनों सूरतों में हम नून अलिफ ना का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब फिर इसम प्लस इसमें जमीर क्या बनेगी? मुरक्कब इजाफी। इजाफी। और इजाफी में बाद वाला हमेशा मजरूर इसम होता है। जी। तो मैंने अब ना का वर्ड यूज किया ना, अब मैंने वहां पे नहनु तो नहीं इस्तेमाल किया। बिल्कुल। लेकिन अगर मुब्तदा बन के आ रहा होगा तो वो हमें पता है मुब्तदा मरफू होता है, तो वहां मैं नहनु इस्तेमाल करूंगी। क्लियर हो रही है बात? जी टीचर। हाँ, इंशाल्लाह हम जब कुरान के ऊपर जाके अप्लाई करेंगे ना इनको, तो फिर आप लोगों को ज्यादा अच्छी समझ आ जाएगी जब हमने तर्जुमा करना है। तो तर्जुमा जो होते हैं वो नस्ब और जर में आते हैं, और जो डिटैच होते हैं वो रफा की हालत होती है। अभी उस पे ना जाओ, अभी मैंने वो पढ़ाया नहीं है अटैच डिटैच, पहले तो खैर पढ़ाया हुआ है, तो लेकिन जो टॉपिक अभी नहीं पढ़ रहे उस पे टीचर मैंने करवाया आपको हुआ मना किया हुआ है। थोड़ा सा करवाया हुआ। जी, लेकिन अभी तो नहीं किया ना, जो टॉपिक होता है उसी पे रहना चाहिए, फिर वो जो जिन्होंने नहीं किया हुआ वो कंफ्यूज हो जाएंगे। जी, आप सबको जी क्लियर है? टीचर कोई? ये इजी है। जी बेटा। कुछ नहीं टीचर, मैं कह रही थी इस तरह ज्यादा इजी रहता है क्लास के साथ। जी, अभी जो हमने पढ़ा इसमें किसी को कंफ्यूजन है? प्लीज बता दे। टीचर ये जो मुतकल्लम का है ना, आपने कहा था रफा में अना होगा और नसब और जर में नहनु होगा। जी, नसब और जर नहीं बेटा, अना जो है वो रफा की शक्ल है वाहिद की, जी। और नहनु उसी रफा की जमा की शक्ल है। सही। अना है मैं, और नहनु का मतलब होता है हम दो या हम सब, दोनों पेश की शक्लें हैं। जबर और जेर के लिए यी और ना का इस्तेमाल होता है। बस ये थोड़ा सा रब्बी डाउट और था। रब्बाना में मैंने आपको बता दिया ना। जी मैम मैं जी, एक अस्सलाम क्वेश्चन वालेकुम। करूं? जी पूछे। जी, एक क्वेश्चन है कि बाज़ औक़ात रब्बुना आता है और बाज़ औक़ात रब्बाना आता है, इसकी थोड़ी सी वज़ाहत कर दीजिएगा। रब्बुना और रब्बाना। जी, आपको मुरक्कबे अज़ाफ़ी याद है कि आप भूल गए हुए हो? जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो हमने क्या पढ़ा था, मुज़ाफ की क्या इराबी हालत होती है? मुज़ाफ जो है वो किस शक्ल में लिखा जाता है? तनवीन नहीं होती मैं। जिसने सवाल किया है बेटा वही जवाब देगा, जो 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 कंफ्यूज है और जिसने सवाल किया है। आप कॉपी ना Sorry? खोलें बेटा, कॉपी जी, के जी। सफे पलटने की आवाज आ रही है मुझे। जी, रब्बुना और रब्बाना। नहीं, मेरा यानी सवाल ये है रब्बाना। बेटा कि मुजाफ किस हालत में लिखा जाता है? जैसा मैंने अभी कहा ना कि मुजाफे इलैही हमेशा जर वाला होता है, तो मुजाफ की एराबी हालत क्या होती है? मुजाफ भी एक इसम होता है ना, मैंने कहा जी, इसम जी, ज़बर प्लस इसमें जमीर। ज़बर वाली। अभी मैंने ऊपर लिखा है रब्बू रब्बू रब्बू, तो ये जबर वाली है। रफ़ई हालत। जी, तो मुजाफ हमेशा होता है पेश वाला। ठीक है, जो आपका सवाल है कि कभी तो पेश के साथ लिखा होता है और कभी नहीं लिखा होता, तो मुजाफ अकेला जब भी आएगा पेश वाला होगा। जैसे अभी मैंने लिखा रब्बू हु, रब्बू का, रब्बू कुम, लेकिन ये अगली दोनों हालतें भी कबूल कर सकता है। अब इसी रब्बू से पीछे अगर मैं कोई हरफे जर लगा दूं, रब्बू से पीछे मैं इला या अला या मिन या अन लगा दूं, तो अब रब्बू की हालत क्या बन जाएगी? अब उसकी जरी हालत बन जाएगी। जरी हालत। तो इसका मतलब है कि नॉर्मल जो है वो पेश वाला होता है, लेकिन हरफे जर ने आके इसको क्या कर दिया, जर दे दी। मसलन मैं यहां लिखने लगी हूं इला रब्बू, अब रब्बू नहीं होगा, अब क्या होगा, रब्बी, इला रब्बी का।
तेरे रब की तरफ, अब ये बन जाएगा रब्बी का, तेरे रब की तरफ। मुज़ाफ़ इलैहि तो हमेशा ही जर वाला होगा, इसलिए मैंने, आपने देखा मैंने काफ की शक्ल उठाई, लेकिन नॉर्मल मुज़ाफ पेश वाला होता है, हरफे जर ने उसको आके क्या कर दिया, जेर दे दी। इसी से पहले अगर मैं इन्ना लगा दूं, इन्ना क्या करता है, अपने बाद आने वाले इसम को नसब दे देते हैं। नसब। अब ये कैसे लिखा हुआ नजर आएगा, इन्ना रब्बा का, इन्ना रब्बा, ठीक है। तो ये जबर पे चला गया ना, यानी हद से जर आया तो उसने उसको जेर दे दी इसम को, और अगर इन्ना या अन्ना शबबिल फेल आया तो उसने नसब दे दिया। लेकिन मेरा एक सवाल है, ये आपके सवाल तक मैं अभी भी नहीं पहुंची, अभी मैं वहां पहुंचने लगी हूँ। अभी जब ये ऊपर मैंने आपको मैं पूछ रही थी कि बहुत सारे कौन कौन से इसम होते हैं जो कि मारिफा होते हैं, तो उसमें ये ऊपर अगर आप देखोगे तो एक स्टूडेंट ने कहा कि मुनादा, मुनादा जो है उसके बाद आने वाला इसम भी मारिफा होता है, तो मुनादा किसे कहते हैं, पुकारने वाला। तो किस लफ्ज से पुकारते हैं हम, या। अब मैंने कहना है या ए मेरे रब, तो मैं क्या लिखूंगी, या रब्बना, नहीं रब्बाना नहीं, रब्बूना। आपको क्या है कि मुजाफ हमेशा पेश वाला होता है। जी जी, या रब्बूना, रब्बूना, ठीक है। ए हम सब के रब, तो समटाइम क्या करते हैं कि हम या को रिमूव कर देते हैं, या को हटा देते हैं वहां से और खाली लिख देते हैं रब्बाना। इसका क्या मतलब होता है कि वहां पे या का वर्ड मौजूद है जिसको मैंने छुपा दिया है, क्योंकि नॉर्मल मुजाफ तो पेश वाला होता है ना। अगर रब्बू ना होगा तो इसका मतलब होगा सिर्फ आपने कहना है हमारे रब, और वही अगर रब ना है तो अब आप कहोगे ए हमारे रब, बजाय यही मैं कहना चाह रही थी, क्योंकि जब हम दुआ शुरू करते हैं ना रब्बना, उसमें ए हमारे रब, यही मैं पूछना चाह रही थी, बस जज़ाकुमुल्लाह खैर। तो वो या को लिखने के बजाय क्या करते हैं, बू को ब से बदल देते हैं, और इसका मतलब ये होता है कि यहाँ पे या मौजूद है जिसको मैंने छुपाया हुआ है रब्बू के अंदर, रब्बा के अंदर। क्लियर हो गया, रब्बा ना। अब रब्बा, रब्बू, अगर खाली रब्बू ना होता तो आप कहते हैं हमारे रब, और अगर रब ना है तो इसका मतलब है ए हमारे रब। आगे समझ, ए हमारे रब। जी अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर है। चलें जी, गुड हो गया। इसलिए क्योंकि अक्सर सवाल किया जाता है तो इसलिए मैंने कहा कि एक दफे इसकी वजाहत हो जाए ना। बिल्कुल, और अक्सर मतलब होना चाहिए, क्योंकि बाज लोग कहते हैं कि रब्बू ना आता है, यहाँ रब्बा ना है, तो इसलिए मैंने ये अपनी भी तसल्ली के लिए और वजाहत के लिए भी आपसे पूछा था। बिल्कुल ठीक हो गया। सब बच्चों को समझ आ गई है इस बात की? जी मैम। गुड। चलें जी, आज के लिए हम इतना ही रखते हैं। हमारे मेरा ज़मायर में एक क्वेश्चन था। जी जी पूछे। जमा मुज़क्कर और मुन्नस के लिए मुतकल्लम में हम यूज करते हैं नहनु और ना जी, और अब ये तीनों शक्लें ना ना क्यों गई हैं, हमें कैसे पता चलेगा नहनु ये ना और नहनु और ना आना है? इन दोनों को जरा प्लीज बताइएगा। लास्ट वाला आपको ये बताया है ना कि जहां पे रफा की जरूरत है वहां हमने नहनु लगाना है, जहां पे हरफे जर के बाद हमने इस्तेमाल करना है तो हमें पता है हरफे जर के बाद मजरूर इसम आता है तो हम नून अलिफ ना का इस्तेमाल करेंगे। हमें पता है कि मुजाफे इलही बन के अगर आ रहा है तो वो भी मजरूर इसम होता है, फिर भी हम नून अलिफ ना का इस्तेमाल करेंगे। रफा की, मैं सिर्फ रफा का पूछ रही हूँ। रफा में भी नहनु और ना आ रहा है ना दो जगह। नहीं बेटा, ना तो मैंने कहीं भी नहीं लिखा, ना कहाँ लिखा है मैंने? सिर्फ नहनु आएगा। जी है ही सिर्फ नहनु।
मैंने आपको ये बताया कि नहनु रफा के पास है, और ना नसब और जर दोनों आप देख रहे हो, नसब और जर की पूरी गर्दान सेम है जी ठीक है। तो वो दोनों के लिए ना और ना इस्तेमाल होगा। सिर्फ फिर आप सिचुएशन देखोगे कि हरफ जर के बाद है तो आप कहोगे जर वाली है, अगर वो मुजाफे नहीं बन के आ रहा है आप कहोगे जर वाली है, अगर वो जुमला फेलिया में आ रहा है तो जुमला फेलिया में आपको पता है मफूल होता है, तो वो जी। मफूल जो होता है मंसूब होता है। फिर आप उसको शक्ल वहां पे भी वही है क, और जी। वहां पे भी ये हरफ जर के बाद क है तो हम उसको जरी कहेंगे, अगर वो मफूल बन के आ रहा है तो हम उसको नसबी कहेंगे। शक्ल तो दोनों की क है जी सिचुएशन हमें बताएगी कि क्या है। जी ठीक है ठीक है। जी अस्सलाम वालेकुम। जी एक और बात मैं कहना चाहूंगी, अगर जी। ज़मायर मुनफसिला और मुतसिला इस तरह कर दिए जाएं तो उसको मेरा ख्याल है ज्यादा अच्छी तरह समझ नहीं आएगी। अभी वो टॉपिक मैंने कराया नहीं है ना, तो इसलिए मैं अभी नहीं बोल रही। अब हम जब कुरान जी के ऊपर ठीक प्रैक्टिस ठीक करेंगे ना तो वहां पे मैं उसको इंशाल्लाह उस तरह बता दूंगी। जी इंशाल्लाह। मैम ये तो एक्चुअली हमारी सारी क्लास में अटैच्ड है बहुत ना, सारे सीनियर हरफ जर स्टूडेंट्स के आ बाद गए भी हैं ना। अटैच है, मुजाफे इलैहि के बाद भी अटैच्ड है, फेल जी जी मफूल बन के भी अटैच्ड हालत में ही आता है। जी जी ये सारी अटैच्ड की शक्ल है ना। जी जी जज़ाकुमुल्लाह खैरन कसीरा। जी, आंखों के सामने लिखा हुआ हो ना तो ज्यादा क्लियर बात होती है। तो अगली क्लास में इंशाल्लाह फिर हम ना इसी की कुरान पे प्रैक्टिस कर लेते हैं ताकि आप लोगों को बिल्कुल क्लियर हो जाए। जी जी ठीक है जी इंशाल्लाह। सिर्फ जमायर को हम पढ़ेंगे अगली क्लास में, सब कुरान लेके आए इंशाल्लाह कुरान के ऊपर हम करेंगे। जी, और किसी का कोई सवाल है बेटा?